لك يا ابو فهد غنت الدنيا وغنت البلد غنت الامجادك يا ابو فهد تكتب الفرحه لك احلى قصيده افتخرنا فيك يا رجل سعد تكتب الفرحه لك احلى قصيده افتخرنا فيك يا وجه سعد انت سلمان ونوجد مثلك انت سلمان بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں ہوں سید انوار الحسن اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سچ تو یہ آپ نے ہمارے پروگرام کے مونتاج سے جانچ لیا ہوگا کہ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے دورے پر ہم فوکس کریں گے جو آج مکمل ہو گیا ایک تاریخی دورہ تھا دو روزہ ان کا دورہ تھا پاکستان کا اور کراؤن پرنس یعنی ولی عہد کی حیثیت سے ہی ان کا پہلا دورہ تھا پرتپاک ان کا استقبال کیا گیا پاکستان ٹیلی ویژن نیوز نے آپ کو لائیو ان کے ارائیول کے ویژوز دکھا اور ہم نے جو آج آپ کو ویژوز دیا جو ان کی آج کی ایکٹیویٹی تھی آج شام پاکستان سے واپس چلے گئے شہزادہ محمد بن سلمان $20 ارب کے ساتھ معاہدے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان طے ہوئے ہیں ان کی موجودگی میں وزیراعظم عمران خان بھی موجود تھے ایک تو اس حوالے سے ہم ضرور بات کریں گے پھر ایک عام ایشو ہے ہیومن ایشو ہے کل پرائم منسٹر عمران خان نے جب ان کے اعزاز میں اشائیہ دیا تو اپنے خطاب میں انہوں نے جو پاکستان کے قیدی ہیں سعودی عرب کی جیلوں میں 3000 کے قریب ان کی رہائی سے متعلق ان کو ریکویسٹ کی تھی اور آج اس کا اعزاز تشکر بھی وزیراعظم نے کیا کہ جو شہزادہ محمد بن سلمان صاحب نے 2107 پاکستانی قیدیوں کی رہائی کے احکامات جاری کی اور بڑا ایک ایسا جملہ کہا جو میں دیکھ رہا تھا کہ عرب نیوز کی بھی ہیڈ لائن بنا جو سعودی عرب کے ولی عہد ہیں جوان سال ہیں بڑے ڈائنامک ہیں اور میڈیا ان کے پیچھے فوکس میں رہتا ہے ایسی ہیڈ لائنز بناتے ہیں انہوں نے کہا کہ مجھے سعودی عرب نے پاکستان کا سفیر سمجھیں I will act as an ambassador of Pakistan in Saudi Arabia. میں سمجھتے ہیں بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے کراؤن پرنس کی جانب سے اور اس کا عملی مظاہرہ بھی انہوں نے دکھایا اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ یہ پہلا فیز ہے جو $20 ارب کے معاہدات اور مفاہمت کی یادداشتیں طے ہوئی ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان اس حوالے سے ضرور گفتگو کریں گے کوئی بہت سے ناقدین کا یہ کہنا ہے کہ ہم مفاہمت کی یادداشتیں تو طے ہو جاتی ہیں ان پر عمل درآمد جو ہے وہ اصل ٹیسٹ ہوتا ہے ان حوالوں سے ہم گفتگو کریں گے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات جو درینہ ہیں سیاسی ہیں عوامی ہیں عسکری بنیادوں پہ رہے لیکن کبھی اقتصادیات کا جو پہلو ہے جہت ہے اس کو کبھی نہیں کس طور پہ یوٹیلائز کیا گیا جس طرح کی انویسٹمنٹس آئی ہیں ہم دیکھا ہم ان کی طرف سے گرانٹس آتی رہی ہیں $3 ارب کی $1.5 ارب کی لیکن یہ جو انویسٹمنٹس ہوئی ہیں یہ کتنی عام ہے پھر آئل ریفائنری کی ہم بہت بات سن رہے ہیں کہ گوادر میں بنے گی اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا کیونکہ جو آئل ہے وہ ہماری امپورٹ بل کا سب سے بڑا حصہ ہوتا ہے اس حوالے سے جانیں گے رینیوبل انرجی یعنی قابل تجدید توانائی میں انہوں نے دلچسپی کا اظہار کیا ہے اس مفاہمت کی یادداشت پہ سائن ہوا ہمارے وزیر توانائی عمر ایوب وہاں پر موجود تھے سعودی عرب کے کاؤنٹر پارٹ موجود تھے یہ تفصیلات آج کے نشست میں آپ کے ساتھ لے کر آئیں گے جو پرائیویٹ سی اوز آئے تھے ان کے ساتھ کیا میننگ فل ڈائلگ ہوا اس پر بات ہوگی ان تمام نکات پر گفتگو کرنے کی نہایت نمائندہ پینل میرے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں شریک گفتگو میں تعارف میں آپ سے کر رہے تھے ہماری آج کی پہلی عمر شخصیت وفاقی وزیر برائے توانائی عمر ایوب خان صاحب بہت شکریہ سر کہ آپ نے ہمیں وقت دیا ہماری آج کی دوسری عمر شخصیت مشبین نواز سے آپ کا تعلق ہے سینیٹ آف پاکستان کے رکن سینٹ کا نمائندہ وقت ہی ملا تھا کراؤن پرنس سے لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ عبد القیوم صاحب خود سعودی عرب میں سرو بھی کیا ہے ون ہی واز ان آرمی سعودی عرب کے حوالے سے لکھتے بھی ہیں اور سینیٹ آف پاکستان کے رکن آپ کا بہت شکریہ جنرل صاحب ہماری تیسری نواز شخصیت محسن خالد ینگ انٹرپرینیور ہیں اسلام آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹریز کے صدر رہ چکے ہیں آپ کو ہم ویلکم کرتے ہیں آپ سے جانیں گے کیا ڈائلگ ہوا ہے ویری آنریبل ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب فارمر فائنانس منسٹر این ایف سی کے ممبر ہے پنجاب سے پاکستان کے مالی معاملات کو بڑا بخوبی سمجھتے ہیں آن لائن ہمارے ساتھ موجود ہے لاہور سے ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب آپ کو ویری وارم ویلکم فرام اسلام آباد میں سب سے پہلے گفتگو گاس عمر ایوب صاحب آپ سے کروں گا سر پہلے تو ذرا ہمارے ویورز کو بتائیے گا جو ہم نے آفس دیکھے ایز اے جنرل جو باڈی لینگویج تھی بڑے کمفرٹیبل فیل کر رہے تھے شاہ سلمان پاکستان کے اندر ان کا یہ پہلا دور تھا کراؤن پرنس بڑی سمائل تھی چہروں پہ اور ہم نے دیکھا جس میں وہ کہتے ہیں کیمسٹری بڑی میچ کر رہی تھی کیونکہ ممالک کے تعلقات میں انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ بھی ہوتی ہے لیکن لیڈرشپ کی کیمسٹری بہت امپورٹنٹ ہے آپ میں دیکھ رہا تھا کہ عشائیے میں پرائم منسٹر عمران خان صاحب تھے برابر میں آپ بیٹھے ہوئے تھے رائٹ سائڈ پہ ان کے شہزادہ محمد بن سلمان تھے پرائم منسٹر نے بڑی پیشنٹ اپیل بھی کی آج اس پر کام بھی ہوا آپ نے ایم او یو بھی سائن کیا رینیوبل انرجی میں کچھ تفصیلات بتائیں گے یہ دورہ آپ کو کن لحاظ سے تاریخی لگتا ہے ویسے تو اس سے پہلے کنگ فیصل بھی پاکستان آ چکے ہیں کنگ عبداللہ بھی پاکستان آ چکے ہیں
تو یہ جو محمد بن سلمان آئے ہیں کتنا منفرد دور آئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انوار صاحب آپ کا بہت شکریہ آپ نے اپنے پروگرام پہ مدعو کیا. سب سے پہلے میں یہاں سے بات کروں گا کہ پرسنل کیمسٹری کے حوالے سے ان میں بھی ایک کرپشن کے خلاف ان کا ایک واضح موقف ہے. جی یہاں پہ ہماری پارٹی کا بھی ہمارے پارٹی چیئرمین اور پرائم منسٹر صاحب کا بھی ایک واضح موقف ہے کرپشن کے خلاف. دوسری چیز وہ کیا دیکھنا چاہتے ہیں, وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ دونوں ممالک کے ریلیشنز بجائے صرف گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ہیں یا ہو اسے وہ آگے چلنا چاہتے ہیں. یہاں پہ ان کا یہ $20 ارب کی کمٹمنٹ, اس کے پیچھے پرائیویٹ کمپنیز کے جو چیف ایگزیکٹو حضرات یا چیئرمین حضرات اور پریزیڈنٹ حضرات یہاں پہ سعودی عربیہ سے آئے تھے, انہوں نے ہمیں کلیئر کٹ یہ کہا ہے. انہوں نے کہا جی ہمیں ہماری ہر مہینے جو کمٹمنٹ یا جو آرڈرز ہمارے کراؤن پرنس کرتے ہیں ہمیں ہر مہینے کے آخر میں ان کو رپورٹ دینی پڑتی ہے کہ ہم لوگ کہاں پہ ہیں. اچھا تو یہ کمٹمنٹ ہم نے ٹائم باؤنڈ ہم نے آنر کرنی ہے. ہم پہ ایک رائل فیملی کی طرف سے ان کے کورٹ کی طرف سے ہمارے اوپر ایک آبجیکٹو اور ٹارگیٹ لگایا گیا ہے. آپ بتائیں ہم نے کیسے کرنا ہے, اچیو کیسے کرنا ہے. تو وہ ایک مطلب ایک ہوتا ہے جی آپ نے ایم او یو سائن کر دیا, اگریمنٹ سائن کر دیا, بولیے نہیں. انہوں نے کہا جی ہم نے امیڈیٹلی پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں اور جی سی سی جو گلف کوآپریشن کاؤنسل کا ایریا ہے, جی سی سی سے باہر پہلی بار سعودی عربیہ نے کسی جگہ کے ساتھ یا کسی ملک کے ساتھ سپریم کوآرڈینیشن کاؤنسل کا جو انہوں نے بنائی ہے وہ پاکستان کے ساتھ بنائی ہے, اور اس کے تین پلر ہیں. اچھا اس پہ ایک اکانومی ہے اکنامک, دوسرا آپ کا سوشل ہے, اور کیونکہ ہمارا بہت زیادہ انٹریکشن بھی ہے سعودی عربیہ کے ساتھ, ہمارے مکہ بھی ہم لوگ جاتے ہیں, مدینہ منورہ جی روزہ رسول ہے وہاں پہ, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں پہ ہم لوگ حاضری کے لیے جاتے ہیں, وہاں پہ کلچرل ٹائز ہیں ہمارے بہت زیادہ, تو اس کا بھی ایک ہے. اور تیسرا بہت اہم ایلیمنٹ جو ہے وہ ہمارے سیکیورٹی ایلیمنٹ جو ہے اس, تو یہ تین پلرز ہیں جس کے اوپر انہوں نے رکھا ہے, اور ہر ایک جگہ پہ ہمارے کلیئر کٹ ٹارگیٹس ہیں. یہاں پہ ہم لوگ جو اکنامکس میں آئے تو آپ کو میں بتاتا چلوں کہ جو کمپنی ہے ایکوا اس کو کہتے ہیں, اور یہ رینیوبل انرجی میں اس وقت انہوں نے ایک نئی ٹیکنالوجی یہ لائے ہیں, اور جو چائنا کے ساتھ بھی ابھی انہوں نے کیا ہے اور اس کو آگے لانا چاہ رہے ہیں. ایک تو ہوتا ہے آپ کا پی وی ایف فوٹو وولٹیک سیل, آپ کی جو سولر پینل ہوتی ہیں, ٹی ایس پی ٹیکنالوجی ہے کانسنٹریٹڈ سولر پاور. یہ بنیادی طور پہ ایک ڈش ہوتی ہے, آپ سمجھ لیں کہ ایک سیٹلائٹ ڈش ٹائپ چیز ہوتی ہے, اس کی کانسنٹریشن آپ کونکیو میرر سے سلیکون سینڈ کو سپر ہیٹ کرتے ہیں, اور اس کو ہیٹ ایکسچینجر کے ذریعے آپ سٹیم بناتے ہیں, اور اس کے ساتھ سٹیم ٹربائن چلاتے ہیں. تو آپ کے پاس جو بیس لوڈ انرجی ہے آپ کی 24 گھنٹے 7 دن کی انرجی ہے وہ آپ نے لگانی ہے. اور ان کے چیئرمین کا اور وہ بار بار ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ہم لوگ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں اور ہم لوگ میگا اسکیل پہ کرنا چاہتے ہیں. بتائیے کہ پھر میں آپ سے جانا چاہوں گا کیونکہ تاکہ عوام کو بھی اس کے حوالے سے ہم انوالو کریں, بلو کی اور حویلی وہ پرائیویٹائزیشن, وہ سعودی سے اپنا انٹرسٹ شو کیے, بالکل شو کیا. انہوں نے کہا جی ہم لوگ ویٹ کریں گے, اور ہم لوگ ان شاء اللہ تعالیٰ بہت انٹرسٹڈ ہیں. اور آپ کا رینیوبل میں بھی تقریباً $4 ارب جو ہے, $2 سے $4 ارب وہ رینیوبل انرجی میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہمیں جگہ بتائیں کیونکہ ہماری رینیوبل انرجی سابقہ ایکسپائر ہو گئی ہے, نئی ہم لوگ لانے والے ہیں اور اس پہ ہم نے یہ پروویژن رکھی ہیں, اور وہ انویسٹ کریں گے. وہ کہتے ہیں جی ہم لوگ آ کے انویسٹ کریں گے, ٹرانسمیشن لائنز میں ہم لوگ کریں گے. تو ایک گیم چینجر ہمارے گیم چینجر, اور یہ بھی ہم ویورز کو بتائیں کہ یہ اگر وہ کریں گے تو اس سے جو عوام کو بجلی تو میسر, سستی بجلی ملے, سستی بجلی. ہمارے لیے ہم لوگ کیا چاہتے ہیں تیوار صاحب, ہم لوگ ہمارا انرجی مکس جو اس وقت 60% ہماری انرجی جو امپورٹ ہوتی ہے آپ کی فوسل فیول بیسڈ ہے, وہ ہم لوگ چینج کرنا چاہتے ہیں کہ 2030 تک ہم لوگ 30% ہمارا انرجی مکس ہوگا, تقریباً 18,000 میگا واٹ. اس وقت آپ کی انرجی بیس 55,000 میگا واٹ ہے, جو آج 30,000 ہے اس وقت 55,000 میگا واٹ ہوگی, وہ ہم لوگ چینج کرنا چاہتے ہیں. 18,000 میگا واٹ اس میں سے آپ کی رینیویبل کی ہوگی, اور یہ اس کے ساتھ آپ کی کاسٹ آف انرجی نیچے جائے گی. ابھی یہی ہمارے جو ان کے جو انرجی منسٹر تھے خالد الفلاح صاحب, ان کے ساتھ میری بات چیت جب ہم لوگ بات کر رہے تھے, مجھے بتا رہے تھے کہ سعودی عربیہ میں ایک ونڈ کوریڈور ہے, اور وہاں پہ رات کو ہوا چلتی ہے, صبح کے وقت وہ سولر انرجی سے
میں بناتے ہیں 2.1 سینٹ پر یونٹ پہ لے آئے, مطلب اتنی رینیوبل انرجی کی کاسٹ جو آپ کی ہے نیچے آ رہی ہے. چائنا میں میں تھا, وہاں پہ بات کر رہے ہیں کہ اگلے 4-5 سال میں آپ کی جو سولر انرجی کی کاسٹ ہے وہ 0.5 سینٹ پر یونٹ پہ آئے گی. اسی طرح پاکستان میں ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہماری جو فوسل فیولز ہیں, جو تیل ہے, گیس ہے, اس پہ ہمارا یہ بہت جلد ہم لوگ جس کا میں نے بات کی ہے, ہم لوگوں نے اس پہ بہت کام تیزی سے کرنا ہے. رینیوبل پروجیکٹس ہم نے کھولے آنے, اور اس پہ آپ کا ایک منٹ میں اور دوں گا کہ ریفائنریز کے اوپر 3-4 لاکھ بیرلز پر ڈے کی ریفائنری جو ہے انشاءاللہ وہ آپ کی لگنے والی ہے گوادر. یہ خالی ریفائنری ہے یا پیٹرو؟ اس پہ بھی آج صبح میں نے جب ہم لوگ صدر ہاؤس میں کھڑے تھے تو وہاں پہ ہمارے جو رزاق داؤد صاحب ہیں وہ میرے ساتھ, ان کو میں نے پکڑا جی, ہم لوگ ان کے منسٹر فار آئل جناب, منسٹر فار انرجی جو ہیں, جو ان کو میں ہنسا تھا, میں نے کہا جی کہ آپ کا ایک لفظ بھی جو ہے وہ دنیا کی اکنامک مارکیٹ کو اوپر نیچے کر دیتا ہے. تو میں نے کہا آئی وانٹ ٹو آسک یو $1 million کوشچن, از اٹ کہ نہیں $1 billion کوشچن ہے. تو میں نے کہا جی کہ یہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ خالد الفلاح صاحب, میں نے کہا جی کہ ہمیں یہاں پہ ہائیڈرو کریکر پلانٹ, یعنی کہ پیٹرولیم کو کا جو آپ کا پلانٹ ہے, ہم لوگ وہ لگائیں جس کے ساتھ ہم لوگ پالیمرز بنا سکیں. پاکستان میں تقریباً 950 لاکھ ٹن سے لے کے 1,10,000,000 ٹن تک ہم لوگ پالیمر جو ہیں, پالی ایتھلین, ہم لوگ پالی پروپیلین بھی امپورٹ کرتے ہیں, اس کی طرف ہم لوگ جائیں کہ لوکل ہماری پروڈکشن ہو. تو اس میں بھی انشاءاللہ تعالی انہوں نے پوائنٹ پرسن اپوائنٹ کیا ہوا ہے, اس کی طرف بھی ہم لوگ آئیں گے. تو یہ ساری چیزیں آپ کر دیں تو یہ تقریباً بہت بڑی انویسٹمنٹ آپ کی ٹیکنالوجی میں, آپ کی انرجی میں, آپ کی پیٹرو کیمیکل انڈسٹری میں, اور مائننگ اور منرلز وہ بھی بہت بڑا سیکٹر ہم آتے ہیں. تو سوال لگائیں گے, کچھ تھوڑے سے پولیٹیکل کوشچنس بھی کریں گے آپ کی اجازت. طرح میں اکنامک آسپیکٹ سے ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب سے پوچھوں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. سر یہ عمر ایوب صاحب کی آپ نے گفتگو سنی, $20 ارب کے معاہدات مفاہمت کی عداشتوں پر دستخط ہوئے ہیں, آئل ریفائنری پیٹرو کمپلیکس کی بات ہو رہی ہے, پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہ رہا ہے. آپ سے میں جاننا چاہوں گا, پاکستان کے وزیر خزانہ رہے ہیں, یہ جو انویسٹمنٹ آئی ہے ایک گیم چینجر کے طور پہ اسے کہا جا رہا ہے پاک سعودی ریلیشنز پہ, اور کہا جا رہا ہے ایک نئے باپ کا آغاز, یہ کہنا درست ہے آپ کی دانش پہ ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب؟ جی ڈاکٹر صاحب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی ڈاکٹر صاحب سے میں خیال میں رابطہ, آپ دوبارہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان سے دوبارہ رابطہ ہو جائے. موسم یہ سوال میں آپ کو پچ کر دیتا ہوں, سوال آپ نے سن لیا ہوگا کیونکہ پرائیویٹ سیکٹر کے سی اوز بھی آئے تھے. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے, جس قسم کی انویسٹمنٹ کی بات کی جا رہی ہے, پاک سعودی تعلقات میں نئی جہت کا آغاز ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہسٹورک موومنٹ ہے؟ ہسٹورک اینگل اس کا فنڈامنٹلی یہ ہے کہ فار دا فرسٹ ٹائم پاکستان سعودی ریلیشن شپ کا ایک اکنامک اینگل بھی کریٹ کیا گیا ہے. بیکاز جتنے بھی ہمارے پریویس جتنی بھی دہائیاں ہیں, ایک ہمارا سوشل کلچرل اینگل تو ان کے ساتھ ہے ہی ہے. ایک ریلیشن شپ ہے جو ایک بردرلی ریلیشن شپ ہے جس کا ذکر بھی کانفرنس میں کیا, لیکن اس سے پہلے جیسے آپ نے خود ذکر کیا سیکیورٹی کوآپریشن بھی رہی ہے, باقی چیزوں بھی وہ امداد کرتے رہے, لیکن یہ جو اکنامک کوآپریشن ہے فرسٹ ٹائم ایک اس اینگل سے ہٹ کے ہم اکنامک کوآپریشن پر, اس کی امپورٹنٹ ایلیمنٹ یہ ہے کہ یہ جو انویسٹمنٹ کا ذکر کر رہے ہیں یہ انویسٹمنٹ ایسی نہیں ہیں جو 4-5 سال والی ہوں, یہ ساری کی ساری وہ انویسٹمنٹ ہیں جن کا لائف سائیکل 20-25 سال کا ہے. آپ کا پیٹرو کیمیکل کمپلیکس ہے 6-7-8 سال لگتے ہیں اس کو کنسٹرکٹ کرنے میں, تو وہ اس کا لائف اسپین کم از کم 25-30 سال یا 40 سال ہوتا ہے. سملرلی آپ کے آئی پی پیز ہوتے ہیں سولر کے اندر, ونڈ کے اندر, تو 25-30 سال ان کا لائف اسپین ہوتا ہے, یا پی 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 ماڈل ان کا ہوتا ہے. سو یہ ایک کنٹینیوئنگ ریلیشن شپ ہے. دوسرا کہ پاکستان کے سعودی پرائیویٹ سیکٹر نے ابھی تک فرینکلی پاکستان میں انویسٹمنٹس کو اتنا نہیں دیکھا. دس از دا فرسٹ ٹائم دیٹ دا سعودی پرائیویٹ سیکٹر از پروبلی لکنگ ایٹ پاکستان ایز وائبل آلٹرنیٹو ٹو دا جی سی سی, بیکاز یہ اب ہر ایک کو نظر آ رہا ہے کہ سی پیک جو ہے, جیسے کہ کاؤنٹرس نے بڑا کلیئرلی بولا کہ پاکستان ول بی این امپورٹنٹ کنٹری, ایک اہم ملک ہوگا آگے آنے والے سالوں میں, اور اس اہمیت کا ایشو جو ہے وہ اس کا بنیادی جو محور ہے وہ سی پیک ہے, اور جو انویسٹمنٹ ایکٹیویٹیز جو آ رہی ہے ظاہر ہے جو 200 million+ پاپولیشن ہے وہ اس کی کور ہے, کیونکہ 200 million کی پاپولیشن ایک بہت سائزیبل نمبر ہے, اور ہماری مڈل کلاس جیسے جیسے گرو کرتی جا رہی ہے ہماری پرچیزنگ پاور بڑھتی جا رہی ہے, تو سعودی کمپنیز بھی آبویسلی کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ اتنی کلوز پراکسیمیٹی کے اندر, جیسے کہ بڑا کلیئرلی کاؤنٹر نے کل کہا
کہ جی سی سی ہے اور پاکستان ٹو دا نارتھ آف دا جی سی سی, سو دیٹ دے نو کہ اتنی کلوز پراکسیمیٹی کے اندر ان کو 200 million کی ایک مارکیٹ مل رہی ہے. سعودی پرائیویٹ سیکٹر وڈ لائک ٹو ٹیک اپرچونیٹی ایڈوانٹیج آف دس اپرچونیٹی. تو یہ ایک لانگ ٹرم انگیجمنٹ ہے آن دا اکنامک سائڈ. بوتھ جو پبلک سیکٹر کمپنیز ہیں, چاہے ایکوا ہے, چاہے سعودی ارامکو ہے, یا جو ان کے پبلک سیکٹر آرگنائزیشن کے پروجیکٹس ہیں, پبلک سیکٹر انگیجمنٹ ہے, وہ ایک لانگ ٹرم ملاقات ہوئی ہے جی پرائیویٹ سیکٹر کی. آئی تھنک جو بی ٹو بی میٹنگ ہوئی ہیں, 30 سی ایوز ان کے ساتھ تھے, ان کے ساتھ بی ٹو بی میٹنگ ہوئی ہیں ہمارے بزنس سیکٹر کی. آئی تھنک فرسٹ لیول انگیجمنٹ ہے, اٹ ول ٹیک اٹس ویری لانگ ٹرم. ہمارے ساتھ آپ ڈاکٹر صاحب مجھے آپ سن پا رہے ہیں جی؟ ڈاکٹر عمر ایوب صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, انہوں نے گورنمنٹ کا پرسپیکٹو دیا جو کل معاہدات ہوئے ہیں, اور محسن خالد صاحب نے پرائیویٹ سیکٹر. میں آپ سے جاننا چاہوں گا آپ اس دورے کو کس طرح دیکھ رہے ہیں, سب سے پہلے تو اپنی تاثرات ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب. جی آئی تھنک یہ ایک لینڈ مارک دورہ تھا, اور ایک یہ شو کرتا ہے بگننگ آف اے نیو ایرا ان پاکستان سعودی ریلیشن شپ, اور اس کے بہت سے پہلو ہیں, انٹرنیشنل پہلو بھی ہیں, ڈومیسٹک پہلو بھی ہیں, اور اسٹاف کو یہ جب عمران خان صاحب وہاں گئے ہیں جی بیلنس آف پیمنٹ کرائسس سے امیڈیٹلی پاکستان کو ضرورت پڑی ہے, تو ہم نے سعودی عربیہ کا دروازہ کھٹکایا ہے, لیکن اس سے پہلے بھی یہ چیزیں جو تھیں یہ پننے جا رہی تھیں کہ ریلیشن شپ پاکستان کا اور سعودی عربیہ کا پولیٹیکل لیول سے ریز کر کے اس کو اکنامک اور ویری کلوز اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی طرف لے کے جایا جائے. اچھا اس میں آپ یہ بھی دیکھیں کہ امیڈیٹلی بیلنس آف پیمنٹ سپورٹ سعودی عربیہ سے آئی, اس کے بعد تیل کی ڈیفرڈ پیمنٹس آئیں, پھر انہوں نے امیڈیٹلی پاکستان وزٹ کیا ہے, $20 billion کی انویسٹمنٹ کے ایم او یو سائن کیے ہیں, اور بڑے کلیئرلی پرنس نے یہ باتیں کی ہیں, کیونکہ کراؤن پرنس جو ہیں اس وقت سعودی عربیہ میں وہ پورے سعودی عربیہ کے ریفارمز کر رہے ہیں اور سعودی عربیہ کی اکانومی کو ڈائیورسیفائی کر رہے ہیں انٹو ایک سنگل پروڈکٹ اکانومی سے اس کو ملٹیپل ڈائریکشن دے رہے ہیں. اب سعودی عربیہ کے پاس ایک تو وہ اب مارکیٹس ڈیفینیٹلی انرجی مارکیٹس دیتے ہیں اور اس میں ان کو پاکستان سے زیادہ بڑا مارکیٹ تو ان کو چائنا کی نظر آ رہی ہے, جو پاکستان کے تھرو سی پیک کے تھرو وہ کوآپریشن ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ سعودی عربیہ از اے ویری کیپٹل رچ کنٹری, وہ انویسٹمنٹ پوری دنیا میں کرتے ہیں جی, اور اس وقت ان کا فوکس جو ہے یوروپ اور امریکہ سے تھوڑا سا شفٹ ہو رہا ہے, اور پاکستان میں وہاں پہ ایک اسٹریٹجک قسم کی فٹ آ گیا ہے کہ پاکستانی ورک فورس اور مین پاور جو کہ خاصی بڑی مین پاور ہے, اور سعودی کیپٹل اگر وہ انٹرنیشنل ٹیکنالوجی اور امریکن ٹیکنالوجی یا چائنیز ٹیکنالوجی کے ساتھ مل جائے تو پاکستان کین بیکم ویری میجر مینوفیکچرنگ ہب, اور اس میں سعودی انویسٹمنٹ کو بڑے اچھے ریٹرنز مل سکتے ہیں. سعودی عربیہ پیٹرو کیمیکل کی تو وہ بات کر رہے ہیں ان فیز ون, لیکن اگر آپ یہ دیکھیں گے پاکستان میں سی پیک میں انڈر دی اسپیشل اکنامک زونس بننے جا رہے ہیں, جس میں بہت ڈفرنٹ پروڈکٹ لائنس ہوں گی, اس میں سعودی انویسٹمنٹ کین پلے اے ویری میجر رول, پرٹیکولرلی اگر آپ دیکھیں کہ ڈیفینس اورینٹیڈ اکوپمنٹ مینوفیکچرنگ جو کہ ایک بہت بڑی ویلیو چین ہے دنیا میں, اور وہ پرائیویٹ سیکٹر ڈریون ہوتی ہے, اس میں ایئر کرافٹ سے لے کے ٹینکس اور ٹرکس اور جیپس اور ہر قسم کی اکوپمنٹ جو ہے وہ بن سکتی ہے. پاکستان کے پاس ایک
न्यूक्लियस इन चीजों का बन चुका है जिसमें। डॉक्टर ये बताया कथा कल माजरत की बायलैटरल हमारी इंगेजमेंट हुई है ना डॉक्टर, मैं सवाल ये था कि ये बायलैटरल सब इन्वेस्टमेंट और ये एमओयू साइन हुए हैं, इसको सीपैक के मोड में लाया जा सकता है, इकोनॉमिक जोन के थ्रू लाया जाएगा, यही आपका कंटेंशन है क्योंकि ये तो बायलैटरल हो गया सारे एमओयू। सीपैक तो देखे ना एक इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट है जो पाकिस्तान को कनेक्ट करता है चाइना से, और वाटर पोर्ट जो है वो एक मेन पॉइंट ऑफ एंट्री है, उसमें चाइना के साथ हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है उसमें स्पेशल इकोनॉमिक जोन है जो कि लिमिटेड टू चाइना नहीं है, वो तो चाइना चाहते हैं कि ये इंटरनेशनल इसमें सारी हो इन्वेस्टमेंट। ठीक, तो चाइना इज क्वाइट ओपन टू इट के दूसरे मुल्क भी आए जिसमें सऊदी अरेबिया ने स्टार्ट लिया, लेकिन अदर मिडल ईस्टर्न कंट्रीज इवन यूरोप अमेरिका कैन और ये कोरिया और जापान जो है ये भी यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। क्योंकि एक चीज हमें नहीं भूलनी चाहिए कि ये क्षेत्र में आप देखें तीन जंगें चल रही हैं, एक अफगानिस्तान है, एक यमन है और एक सीरिया, और तीनों जंगें जो हैं वो डिफरेंट स्टेजेस पे अब वाइंड डाउन हो रही हैं। अफगानिस्तान में हमने देखा है कि बातचीत शुरू है और इंशाल्लाह वहां पे अमन अगर आ जाता है तो फिर तो पाकिस्तान का इस खत्ते के लिए कनेक्टिविटी का रोल बहुत बड़ा बढ़ जाता है। ठीक है, दूसरी तरफ अगर आप यमन की भी बात करें तो वहां भी एक पीस डायलॉग जो है वो शुरू हो रहा है जी, और वो अगर आगे बढ़ता है तो फिर ये पूरा खिता जो है ये एक किस्म का इकोनॉमिक नया इकोनॉमिक जोन बनेगा। जैसे आपने देखा कि वियतनाम की जंग आज से 30-40 साल जब खत्म हुई उसके बाद साउथ ईस्ट एशिया के तमाम ममालिक ने मिलकर इकोनॉमिक एक किस्म का वायदा किया, आसियान बना, आज आसियान बहुत बड़ा इकोनॉमिक रीजन बन चुका है। इसी तरह अफगानिस्तान की जंग के बाद मेरा ख्याल है कि ये पूरा खिता जो है सेंट्रल एशिया से लेकर चाइना, वेस्ट एशिया और मिडल ईस्ट, ये भी एक इकोनॉमिक खिता बन सकता है और ये इसका ज्यादा पोटेंशियल है आसियान से। ठीक है, इसमें मैन पावर भी है, इसमें कैपिटल भी है, इसमें एनर्जी रिसोर्सेज भी है, इसमें पॉपुलेशन भी है, इसमें हर किस्म का, ये पूरी यूरेशिया एक किस्म का सेंटर ऑफ द वर्ल्ड बन जाता है। मेनी वेज उसकी ये बिगिनिंग्स हैं जहां पे सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान नजर मिलके काम करें और अफगानिस्तान में यमन मिलके ले आए और उधर यमन में भी यमन ले आए, तो इधर आई थिंक ये पूरी चेन जो है काशगर से सऊदी अरेबिया तक मुकम्मल हो जाती है जिससे इकोनॉमिक फोकस जो है वो बढ़ेगा। डॉक्टर मेरे साथ रहेगा, मैं जानता हूँ जन कई सब में रोपिन करूँ जन सब आप इस हवाले से बताएगा क्योंकि जाहिर बात है आपका आप सऊदी अरब आपने सर्व भी किया है और जो है नून लीग जो है उनका भी एक ताल्लुक रहा है सऊदी अरब के साथ, शरीफ फैमिली का भी आज सेनेट का नुमाइंदा वक्त मिला, वो उमर साहब से पूछेगा आ रहा है कि अपोजिशन को अगर दोहराने और ईशाइयों पर बुला लिया जाता तो क्या बेहतर होता, वो सवाल उनके छोड़े जाते हैं आप इस हवाले से बताए। देखिए बात यह है कि ये क्वेश्चन मुस्लिम लीग नून का नहीं है, मसला पाकिस्तान का और सऊदी अरेबिया का है और ये हमारा पीपल टू पीपल है। देखिए पिछले साल गवर्नमेंट गवर्नमेंट और वो गवर्नमेंट ऑफकोर्स मिलिट्री है, सिविल है, ए की है, बी की है, वो है 70 साल की तारीख में हर मुश्किल वक्त में सऊदी अरेबिया आपके साथ खड़ा है, जंगों के अंदर आपके कश्मीर के ऊपर आपके स्टैंड के ऊपर आपके साथ है, आपके हाँ क्लैमिटीज आई हैं, कभी सैलाब आया है, कभी अर्थक्वेक हुआ है वो है, जब न्यूक्लियर का एक्सप्लोजन किया आपने तो उसके ऊपर जब सैंक्शंस लगी और स्ट्रैंगुलेशन हुई इकोनॉमिक सऊदी अरेबिया ने 50,000 बैरल तेल पर डे दे पर डे दे रहे थे और पिछले ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में भी जब इनिशियली हमें क्रंच था उस वक्त भी वो उस मदद के लिए आए, तो इसलिए मैं ये कहता हूं कि ये तो इट्स नॉट क्वेश्चन ऑफ वन गवर्नमेंट और दी अदर गवर्नमेंट, ये सऊदी अरेबिया। लेकिन अभी जो कुछ अभी हुआ है ना ये एक नया चैप्टर रकम हुआ है। अच्छा, उसकी वजह यह है कि पहले हमारे रिश्ते जो थे स्ट्रेटेजिक हमारी उनके साथ अलायंस भी थी और पॉलिटिकली भी वो फायदा देते रहे, मुआशी लिहाज से भी वो फायदे करते रहे, लेकिन इन्वेस्टमेंट का जो अभी एक स्टेप है ये एक आई थिंक विन विन सिचुएशन है और आज का ये जो उनका दौरा हुआ है स्ट्रेटेजिकली पॉलिटिकली इकोनॉमिकली सोशो कल्चरल हर लिहाज से आई थिंक ये एक कामयाब दौरा है। और इसकी वजह क्या है, इसकी जो सबसे बड़ी वजह है
वो एक तो जैसे डॉक्टर साहब ने बड़ा एबली हाईलाइट किया ग्लोबल सिचुएशन रीजनल सिचुएशन, और जो मालियाती सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वर्ल्ड का वो वेस्ट से ईस्ट आ रहा है, इसको एशियन सेंचुरी कहा जा रहा है, और जो क्राउन प्रिंस ने अपने मोहम्मद ने अपना जो विजन दिया है उसके जो तीन पिलर बताए हैं उसमें पहला उन्होंने ये कहा कि सऊदी अरेबिया को हम हार्ट ऑफ अरब एंड मुस्लिम वर्ल्ड बनाएंगे, नंबर वन जी। नंबर टू उन्होंने कहा कि हम इसको एक ऐसा फुलक्रम बनाएंगे जो कनेक्ट करेगा एशिया यूरोप और अफ्रीका, तीन बरियाजम और तीन बरियाजम को, और तीसरी बात उन्होंने ये की कि हम इसको एक इन्वेस्टमेंट का इंजन होगा, पावर आके पावर हाउस होगा और इसके अंदर ये आके पावर होगी। देखिए, और जब वो बात ये कर रहे थे ना कि अरब और मुस्लिम दुनिया, तो व्हाट ही वाज डूइंग, जमाल अब्दुल नासिर का एक अरब नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट था जो एक्चुअली 19वीं सेंचुरी के मिडल में एक लेबनी नॉवलिस्ट ने दिया था, और उसको जो स्टेट की शक्ल दी थी वो जमाल अब्दुल नासिर ने दी थी, और जो मुस्लिम उम्मा की बात है वो शाह फैसल ने अपनी जो ओआईसी की मीटिंग यहां करके एक किया था। तो आई थिंक उसकी अभी जरूरत है, चूंकि अमेरिका की जो डिपेंडेंस है ऑयल की सऊदी अरेबिया के ऊपर वो कम हो गई है बिकॉज ऑफ देयर ओन रिसोर्सेज, अल्टरनेट उस पर जा रहे हैं हाइड्रोकार्बन और उस एनर्जी पे जा रहे हैं, प्लस जो सिचुएशन अरब में डेवलप हो रही है, यमन है, सीरिया है, इस तरह की जो सिचुएशन लेबनान की सिचुएशन है उसके अंदर सऊदी अरेबिया को भी आइसोलेशन की तरफ धकेला जा रहा था। पाकिस्तान एक बड़ा पोटेंट रिलायबल सिंसियर फ्रेंड है मुस्लिम दुनिया का सारा, लेकिन खसूसन सऊदी अरेबिया का, तो इसलिए उनके यहां आके जो इन्वेस्टमेंट है, माजी के अंदर हमारे 15,000 से 20,000 फौजी 80s की मैं जब मैं भी उधर था, मैं खबीस मुशायद के अंदर हमारा एक गैरिजन था, लेकिन तबूक में भी हमारी फोर्सेस थी, और अभी भी जब ये पीछे यमन की बात आई तो पूरी जॉइंट सेशन ने बिल्कुल जोरदार तरीके से कहा कि हम सऊदी सिक्योरिटी के लिए उनके साथ खड़े हैं, लेकिन हम ये कभी भी एडवोकेट नहीं करेंगे कि पेनिनसुला से बाहर पाकिस्तानी फौज के इन्वॉल्व हो किसी कॉन्फ्लिक्ट में, ना वो भी इन्वॉल्व ना हो, और वो उनके फायदे में भी था हमारे फायदे में भी था। तो आई थिंक कि ये एक बहुत अच्छी डेवलपमेंट है, और लेकिन इसका जो टेस्ट है ना पुडिंग का जी, वो होगा कि ये एमओयूज को प्रैक्टिकल शक्ल देखे, टाइम बाउंड है, और ये जो कोऑर्डिनेशन काउंसिल बनी है सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल, पाकिस्तान के अंदर बेहतर गवर्नेंस और उनके अंदर से रिस्पांस जो है वो करके तो वो नमूने दे, और जो बुनियाद इसकी है वो सी पैक की इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, उसने एनवायरमेंट क्रिएट किए हैं इस इन्वेस्टमेंट की, और इनको हौसला मिला है कि ये यू आर राइट। एक छोटा सा वक्त, वक्फे के बाद आएंगे तो उमर अयूब साहब, डॉक्टर सलमान शाह साहब, मोहसिन खालिद जनकलू हमारे साथ होंगे, एक छोटा सा वक्फा वक्फा ले लीजिए। नेकी एक ऐसी कमाई है जो कभी खत्म नहीं होती, तो अपनी कमाई में से नेकी का एक हिस्सा निकालकर सदका जारिया की नियत से अतिया करें, और पाकिस्तान के सबसे बड़े शौक खानम अस्पताल कराची की तामीर में हिस्सा डालकर जिंदगी भर की नेकियां कमाएं। घर बैठे सदकात और अतिया देने के लिए 0800-111-555 पर कॉल करें, तो फिर आओ अपने हिस्से की नेकी कमाओ, शौक खानम कराची बनाओ। के नंबर वन डेटा नेटवर्क की सुपर वीकली मैक्स ऑफर से मिले 10 GB इंटरनेट सिर्फ 200 रुपए में, तो अभी *230# डायल करें और फास्टेस्ट 4G इंटरनेट के मजो, एक नया मैक एक नया फ्रॉम 4G।
کم ہے. عمر یوسف صاحب اس کا بھی ضرور دیجیے گا کہ سوال آ رہا ہے کہ میں دیکھ رہا تھا سینٹر شہید رحمان صاحب کہ اپوزیشن کو بھی اگر بلا لیا جاتا تو وہ ایک کیونکہ جو پاک سعودی تعلقات ہیں وہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ہے اور اکراس پارٹی لائن ہے, زیادہ بہتر نہ ہوتا؟ اس میں انوار صاحب بات یہ ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر نے بات چیت کرنی تھی, گورنمنٹ کا گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ڈسکشنز تھیں تو بہت فوکسڈ ڈسکشنز تھیں, مطلب اس پہ ایز سچ کوئی ادھر ادھر کی بات اوارڈ دیا ہے, نشان امتیاز بھی وہ ایک دوسری ڈبیٹبل اشائیہ بھی ہوا, وہ ڈبیٹبل چیز ہے, وہ ہم لوگ سینٹ میں یا نیشنل اسمبلی میں ڈبیٹ کرتے جائیں گے, پر یہاں پہ جو فوکس تھا اٹ واز ویری ویری فوکسڈ اور اس پہ ٹائم واز اے فیکٹر کیونکہ ان کے پاس 48 گھنٹے تھے اور اس پہ بیک ٹو بیک میٹنگ چل رہی تھی. اور اس میں ایک اور میں چیز رات کو جو دورانا تھا وہاں پہ جس وقت اشائیہ ہوا تھا, اشائیہ جو تھا وہاں پہ ہم لوگ جب بیٹھے ہوئے تھے تو اس اشائیے میں جب پرائم منسٹر صاحب اٹھے انہوں نے اپنی اسپیچ کی, پھر کراؤن پرنس سلمان صاحب اٹھے انہوں نے اسپیچ کی, اور پھر وزیر اعظم صاحب اٹھے اور انہوں نے جو تین چیزیں کی انہوں نے کہا جی کہ ہمارے حجاج جو یہاں سے جاتے ہیں تو امیگریشن یہاں سے ہو جانی چاہیے, لوگ اپنا پیسہ بچا کے جاتے ہیں باضابطہ طریقے سے یہاں پہ ہونی چاہیے. دوسری چیز انہوں نے کہا جی کہ ہمارے جو وہاں پہ قیدی ہیں جو مختلف اس میں جرائم میں ان کو پکڑا ہوا ہے, کوئی امیگریشن ہے کوئی اور چیز ہے تو ان کو مطلب یا ریلیز ہو سکیں. اور تیسری چیز انہوں نے کہا جی جہاں پہ ہمارے وہاں پہ ایکسپیکٹریٹ پاکستانیز ہیں ہمارے محنت کش ہیں 2.5 ملین آپ کا 25 لاکھ عزت, تو وہاں پہ جو کراؤن پرنس سلمان نے اٹھ کے جو بات کی انہوں نے کہا جی آپ سمجھیں کہ میں آپ کا سفیر ہوں, پاکستان کا سفیر ہوں سعودی عربیہ میں, بہت بڑی بات کر دی انہوں نے. ٹھیک ہے, بہت بڑی بات کر دی. اور دوسری اہم چیز کہ وزیر اعظم صاحب نے ان سے یہ ریکویسٹ کی اور آج تقریباً میرے خیال 2107 قیدی انہوں نے رہا کر دیے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا ایک پورا ایک پیراڈائم شفٹ جو آپ کو کہتے ہیں نا جی, جس طرح میں نے گزارش کی کہ آپ کا پرائیویٹ سیکٹر کو انہوں نے ٹائم باؤنڈ ٹارگیٹس دیے. وہاں پہ جس وقت میں بیٹھا ہوا تھا تو میرے لیفٹ سائڈ پہ میرے بائیں طرف ایک بہت سینئر ان کے وزیر بیٹھے ہوئے تھے, تو انہوں نے کہا جی جو وزیر اعظم صاحب نے بات ابھی کی ہے اٹھ کے یہ ان کی دل سے انہوں نے کی ہے, اور میں دیکھ سکتا ہوں کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ عزت کس طرح دی ہے کیونکہ یہ دل سے لوگوں کے بارے میں بات کرتے ہیں. تو میں نے مڑ کے ان کو کہا, میں نے کہا جناب جس وقت پروگرام سے پہلے بھی میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جس وقت وزیر اعظم صاحب پرائم منسٹر کا الیکشن ان کا ہوا تو میرے سامنے کی سیٹ پہ بیٹھے تھے, میں نے کہا سر آج آپ وزیر اعظم کی سیٹ پہ انشاءاللہ تعالی حلف نامے کے بعد آپ بیٹھیں گے, یہ آپ کے عوام کی دعائیں ہیں اور آپ کے والدین کی دعائیں. نہیں پرائم منسٹر یہ تو انہوں نے اپریشیٹ کیا کہ انہوں نے ایک عام لوگ جو پاکستانی, ہم خود بھی جب جاتے ہیں عمرے کے حوالے سے جو وہاں پاکستانی ہیں وہ بڑے اپنے مسائل کا بھی ہمیں بتاتے ہیں کہ جی برادرانہ ملک ہے لیکن بڑے مسائل سے بھی گزرنا پڑتا ہے. آپ خود اندازہ لگا لیں جہاں پہ کراؤن پرنس خود کہتے ہیں کہ آپ سمجھے کراؤن پرنس بھی ہیں, اور یہاں پہ ایک آپ کا مکمل آپ کا ڈیفنس فورسز سیکورٹی فورسز آپ کی گورنمنٹ ہر ایک سیگمنٹ آف سوسائٹی اس چیز میں یکساں ایک زبان ہے اور پاکستان کے لیے ہیں, اور اس کے ثمرات انشاءاللہ تعالی دیکھیں. ایک اور سوال پھر میں آپ کا سوال بھی کر دوں, سپریم کوآرڈینیشن کاؤنسل جو بنی, جو آپ نے کہا ایک بہت بڑا ادارہ بنا ہے, تھوڑا ہمارے ویورز کو بتائیے گا کہ کس طرح یہ جو ایم او یوز ہیں ان کو ٹرانسلیٹ کیا جائے گا ریالٹی کے لیے, سپریم کوآرڈینیشن کاؤنسل کیسے آپریٹ کیسے کرے گی؟ ان میں تین پلرز بنے ہیں, ایک سوشل, ایک اکنامک اور ایک سیکورٹی. وہ تین پلرز بنے ہیں, مختلف وزراء ان کو ہیڈ کریں گے. ٹھیک ہے, ہماری طرف سے بھی ان کی طرف سے 6 مہینوں میں یہ ملا کریں گے, اور سپریم کوآرڈینیشن کاؤنسل جو ہے وہ ہر سال ایک سال پاکستان میں ایک سال ریاض میں ملا کرے گی, اور اس کے نیچے پھر ہر ایک پلر جو تین اس کے جز بنے ہیں اس کے ہر ایک پلر کے نیچے ورکنگ گروپس ہیں. اچھا, جہاں پہ ہمارے منسٹری کے ہمارے پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ آ کے اس ٹارگٹس کو, جس طرح ایک کارپوریٹ اینٹیٹی جس طرح ایک بزنس اینٹیٹی ہوتی ہے, آپ کی منتھلی کوارٹرلی میٹنگز ہوتی ہیں, ٹارگٹس دیے جاتے ہیں, اس کو وہ اچیو کریں گے کہ یہ ٹائم باؤنڈ ٹارگٹس جو ہم لوگ ہیں یہ ہم لوگ اچیو کر سکیں. انویسٹمنٹ کے حوالے سے جو ہمارا ہمارے پاس جو رینیوبل انرجی میں ہے, ٹھیک ہے, وہ ہم لوگ اچیو کر سکیں, ہم لوگ پیٹرولیم میں اچیو کر سکیں, ہم لوگ منرل ریسورسز میں, معدنیات میں ہم لوگ اچیو کر سکیں, اور پرائیویٹائزیشن میں ہم لوگ حکومت بلوچستان بلوچستان کی تمام قوتیں وہ بھی آن بورڈ ہیں. بالکل, چیف منسٹر بلوچستان وہیں پہ تھے, موجود تھے,
اس میں جان صاحب موجود تھے, باقی سارے لوگ موجود تھے. اس پہ تو کوئی آرا نہیں. آپ کے ملک میں اتنی انویسٹمنٹ آنا, مطلب انوار صاحب 20 ارب ڈالر اکٹھی آ رہی ہو, اور یہ اندازہ لگا لیں ارامکو پاکستان میں آتی ہے, ٹرپل اے ریٹڈ کمپنی ہے سعودی عربیہ میں نہیں دنیا میں. ارامکو جب ارامکو آتی ہے انویسٹ کرتی ہے, جس وقت مختلف امریکن کمپنیز آ کے انویسٹ کرتی ہیں, اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک آدمی دیکھتا ہے, ایک بزنس مین باقی سیکٹرز میں دیکھتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ جی یہ ٹرپل اے ریٹڈ کمپنی آ گئی ہے, فلانی کمپنی آ گئی ہے. آپ کا ملک کا رسک پروفائل وہ چینج ہو جاتا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ کمپنیز آ گئی ہیں تو لہذا ہم لوگ پیچھے نہ رہ جائیں. امپورٹنٹ پوائنٹ وہ بحری جہاز ہوتے ہیں نا جی, آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک جب برف ہوتی ہے وہاں پہ آئس بریکر آتا ہے, وہ جب برف کو توڑتا ہے تو اس کی آڑ میں پیچھے باقی بحری جہاز بھی آ جاتا ہے. یہ فنومینا بنتا ہے, بڑی سیکنڈ کرتا ہوں منسٹر صاحب کی بات. دیکھیں چائنا اور مڈل ایسٹ کے اندر یہ دو ایسی اکانومیز ہیں جہاں پہ جو ڈائریکشن ہوتی ہے نا پرائیویٹ سیکٹر کو, اس ساری کی ساری ڈائریکشن اسٹیٹ سے ملتی ہے. جب اسٹیٹ ایک طرف ڈائریکشن کر دیتا ہے, جیسے کہ بی آر آئی انیشیٹو کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے اندر اور سی پیک کے اندر جو چائنا نے اسٹیٹ, ایون دو جو ساری ڈسکشن ہماری ابھی ہوئی ہیں وہ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ہے, بائی لیٹرل لیول کے اوپر ہے, لیکن جو ڈائریکشن سیٹ ہو جاتی ہے نا چائنا, آپ نے سی پیک کے اوپر ایلیمنٹ تو دیکھا کہ جیسے اسٹیٹ نے ڈائریکشن سیٹ کی, پرائیویٹ سیکٹر سارے کا سارا جو ہے نا وہ ایک دم اس ڈائریکشن میں چل پڑا. سملرلی واٹ ول ہیپن ود دس تھنگ, جیسے کہ اوبر صاحب نے کہا کہ اسٹیٹ روڈ انٹرپرائز جیسے ارامکو ہے یا ایکوا ہے, جب یہ ڈائریکشن سیٹ ہو گئی ہے یہ تو بی ٹو بی بائیلیٹرل ایشوز ہیں, لیکن جو انیشیٹو پش ہوتا ہے نا پھر سارا پرائیویٹ سیکٹر اس کو فالو کرتا ہے. بیکاز آج جو کریٹیکل ایک ہوا ہے, جو ایک ود ان اسپین آف 24 آورز انہوں نے اپنی جو بات اس کو ایگزیکٹو ڈیسیجن کے ساتھ 2000 قیدی رہا کر دیے, آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا کہ جو بھی ڈیسیجن آج انہوں نے کیے ہیں یہ امپلیمنٹ ہوں گے. آئی تھنک اس سے بڑا سگنل نہیں ہے ٹو میک ٹو انشور کہ یہ جو انویسٹمنٹ ہے یہ ہوں گی. انڈیا بھی جانا ہے اور وہاں پر بھی بہت سے مبشرین کہہ رہے ہیں کہ وہاں بھی بہت زیادہ انویسٹمنٹ کریں گے, اور آج سعودی وزیر خارجہ جو وزیر مملکت ہیں انہوں نے کہا کہ ہم پاک بھارت میں جو تناؤ ہے جو ایسکلیٹ ہوئی بھی ہے چیز اس کو بھی ڈی ایسکلیٹ کرنے کی بھی کوشش کریں گے, تو وہ بھی ایک اینگل ہے. ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب یورو ایشین کی جب بات کر رہے ہیں تو انڈیا بھی بہت بڑا پلیئر ہے. دیکھیں دو تین چیزیں میں کر رہا ہوں. پہلی بات تو یہ جو ہم انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ چین ری ایکشن ہوتا ہے, میں اسے اگری کرتا ہوں, لیکن اس کی بنیاد ہمیں یاد رکھنی چاہیے چائنیز کا ڈی سی ایم ایف سی پیک کا, ٹھیک بات ہے, جو کہ ایک میری ٹائم سلک روٹ, لینڈ سلک روٹ اور گوادر پہ انٹرنیشنل ایئر سلک روٹ کا ایک فلکرم بن رہا ہے وہاں, اور اس کو زپر کہتے ہیں. یہ 6 کوریڈورز ہیں جن میں سے ایک سی پیک کا کوریڈور ہے, ون بیلٹ ون روڈ کا یہ جو کانسیپٹ ہے, اور اس کو یہ ہم کہتے ہیں کہ یہ جو یورپ کا راٹرڈم ہے اس طرح کی بندرگاہ انشاءاللہ عربین سی میں بننے جا رہی ہے, جس کی وجہ سے انکریجمنٹ ہے, اور دیٹ از وائی ریفائنری بھی ادھر لگ رہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو ایک تو یہ اور پھر جو سعودی عربیہ میں نئی لیڈرشپ ہے ڈائنامک, جو ابھی جو کراؤن پرنس ہے جو ایک گو گیٹر ہے, ہی وانٹس ٹو ڈیلیور, پولیٹیکل ول ہے, تو آئی تھنک دیٹ از گریٹ. دوسری بات کوشچن آپ نے منسٹر صاحب سے کیا تھا اپوزیشن کو کیوں انوائٹ, میری اپنی سبمیشن یہ ہے کہ یہ ایک بڑی امیشن ہوئی ہے ہم سے. ہم یہ بالکل ٹھیک کہتے ہیں منسٹر صاحب کہ یہ بڑا پیکس تھا اور اس کے اندر بزنس ٹو بزنس, بزنس میں کسی کے آنے کی ضرورت نہیں تھی. رات کو آپ کا جو اشائیہ ہے اس کے اندر لیڈر آف دی اپوزیشن جو کہ ایک الیکٹڈ بندہ ہے اور تقریباً مطلب ہے آدھے سے زیادہ پاکستان کی ہر پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہا ہے وہ کرے. دوسرا یہ نا یہ یاد رکھا جائے کہ سعودی عربیہ بھولتا نہیں ہے پچھلے لیڈرز کو بھی. آپ یہ دیکھیں کہ ضیاء الحق صاحب تھے نا, آج بھی اعجاز الحق وہاں ایک اسٹیٹ گیسٹ کے طور پہ جاتے ہیں, وہ ریگارڈ کرتے ہیں. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ بے نظیر بھٹو صاحب جب جاتی تھی, میں ملٹری سیکٹری تھا, کنگ عبداللہ فیملی کے ساتھ ملاتے تھے اور حرم کا دروازہ بھی کھلتا تھا اور اندر میں بھی اس بانے گناہگار بھی جا کے سجدے کر کے آیا. اسی طرح آپ دیکھیں پرویز مشرف صاحب کے ساتھ ان کے تعلقات سے بڑھے, اور اسی طرح شریف خاندان کے ساتھ جب یہ یہاں سے گئے تو کیا کیا. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کی جو افیلیشنز ہیں وہ اس طرح چینج نہیں ہوتی, تو اس لیے ہمیں پولیٹیکل اینگل کے اوپر اس چیز کو نہیں دیکھنا چاہیے, ریاستی اینگل پہ دیکھنا چاہیے. اگر ہم پارلیمنٹ کے اندر لیڈر آف دی ہاؤس ادھر بیٹھ کے لیڈر آف دی اپوزیشن ادھر بیٹھتا ہے اور ہم ملتے بھی ہیں سب ایک دوسرے سے, ایسے موقع کے اوپر
چائنیز پریزیڈنٹ آ رہا ہو یا امریکن پریزیڈنٹ آئے یا سعودی فرینڈ آئے, میرے خیال میں ہم سب کو ایک اور ان کو موقع ملنا چاہیے کہ وہ کرے. لاسٹ پوائنٹ جو آپ نے انڈیا کا بتایا, جی انڈیا بہت امپورٹنٹ ہے, انڈیا کے ساتھ سعودی عربیہ کے تعلقات بہتر ہوں یا کسی بھی ہمارے دوست کے ہوں, میں اس کو مثبت شکل میں دیکھتا ہوں. ٹھیک ہے, بیکاز انڈیا سعودی عربیہ ہمارا ایک سنسیئر فرینڈ ہے اور دے نو کہ پاکستان انوالو نہیں ہے کسی ملیٹنسی کے اندر, بلکہ ہم جو ہے وکٹم ہے ٹیررزم کے, یہ کلبھوشن کی شکل میں جو وہ درندہ وہاں ہمارے پاس ابھی بھی ہے اور جس کا کیس ابھی بھی وہاں چل رہا ہے, کل ہماری چوکاری ہماری, اور دیر از نو کوشچن کہ پاکستان اس وقت جب کراؤن پرنس آ رہا ہے, جب پاکستان اپنی سروائیول کی بیٹل اکنامک کی لڑ رہا ہے, تو ہم یہ ایسے کریں گے. یہ انڈیا کو سمجھنا چاہیے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ان کا بویا ہوا وہ کاٹ رہے ہیں, یہ وہ ایٹراسٹیز ہیں, وہ لوگوں کو دینائی سے محروم کرنے بات ہے, اور یہ نیٹو ہے وہاں کشمیر کا یہ کیا ہے, اور یہ ایک نئی فیز وہاں داخل ہوئی ہے, تو اس لیے لیکن ان کی انویسٹمنٹ کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں اور ہم انڈیا کو کہتے ہیں کہ آپ سینٹرل ایشین ریپبلک سے بھی پاکستان کے تھرو بزنس کر سکتے ہیں, پرووائڈیڈ آپ کشمیر کے مسئلے کے اوپر رائٹ آف سیلف ڈیٹرمنیشن کو دیں اور ایک اچھا ماحول پیدا کریں. مطلب ایک سوال ایز اے پاکستانی جو میرے ذہن میں آتا ہے, بہت اچھا انویسٹمنٹ ہو رہی ہیں, پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ ایکسپیکٹڈ پاکستانیوں کے حوالے سے انہوں نے بات کی, وی مسٹ اپریشیٹ ہم, انہوں نے قیدیوں کے حوالے سے بات کی, اس پہ ڈلیور بھی ہوا اور آج لوگ باہر بھی, اور آئی کین ویل امیجن کہ ان کی فیملیز میں آج کتنی خوشی ہوگی. سو اپریسیشن فار پرائم منسٹر. سر یہ جو ہماری اکنامک ڈپینڈنسی ہے, جو ہمارا اقتصادی طور پر انحصار رہتا ہے کہ ہم کہتے ہیں, کل پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ سعودی عرب ہیز بین اے فرینڈ ان نیڈ, اس سے ہم باہر آ جائیں گے؟ میرے ذہن میں سوال آتا ہے کہ ٹھیک ہے ہمارے ان سے برابری کی سطح پہ تعلقات ہوں, میوچل, وی آر اے نیشن آف یو نو 22 کروڑ عوام کا ملک ہے, خوددار ملک ہے ہم, مطلب بیلنس آف پیمنٹ کے لیے سعودی عرب یو اے ای سے پیسے لیتے ہیں, وہ ظاہر بات ہے ان کی اچھائی کو ہمیں دیتے ہیں, لیکن وی ہیو ٹو کم آؤٹ آف اٹ, اس وشے سرکل سے باہر آ جائیں. بالکل انوار صاحب, دو چیزیں میں آپ کو بتاؤں. جی, سب سے پہلی چیز, ہم لوگ کمپنی کے چیئرمین کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, وہ ہمارے ساتھ انٹریکشن جب ہو رہا تھا, اسد عمر صاحب تھے, میں تھا اور ہارون شریف صاحب تھے. جی, انویسٹمنٹس کے بارے میں, یہ کل کے بارے میں, کل کی بات ہے صبح, تو وہاں پہ جو بات ہوئی انہوں نے کہا جی ہم لوگ انویسٹمنٹس یہاں پہ کر رہے ہیں کیونکہ ہم لوگ پاکستان کی ہیومن ریسورس جو 20-22 کروڑ عوام ہے, ہمارے پاس جو یوتھ ہے تقریباً 60-65% اور ٹیکنیکلی ٹرینڈ ووکیشنل اسکلڈ جو ہمارے پاس ہیں وہ باقی ملکوں کے پاس نہیں ہے. ہمارے پاس جو اس وقت ایک یہ ٹرینڈ مین پاور سامنے آئے گی انشاءاللہ اور آ رہی ہے, اس کو یہ کنٹریز جو ہیں وہ لیوریج کرنا چاہتی ہیں, اس سے فائدہ اٹھانا چاہتی ہیں, مینوفیکچرنگ انویسٹمنٹس, جس کا میں نے پہلے عرض کی کہ جب یہ مین کمپنیز ارامکو ہو گئی, باقی کمپنی ہو گئی, اکوا ہو گئی اور کمپنیز ہیں, جب یہ ساری آئیں گی تو اس کی آڑ میں اور بہت ساری کمپنیز آئیں گی, صرف سعودی نہیں, آپ کی امارات کی کمپنیز آ رہی ہیں, آپ کی امریکن کمپنیز ابھی آ رہی ہیں ڈرلنگ کے لیے, تو آپ کی اکنامک لینڈسکیپ جو ہے, اقتصادی لینڈسکیپ وہ بالکل تبدیل ہو جائے گا. جہاں تک یہ آپ نے بات کی خود اقتصادی انحصاری, ہماری بنیادی طور پہ اکانومی ہے, اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. اس چیز میں وہ پولیٹیکل ڈسکشن کے اوپر چلی جائے گی. یہاں پہ ہمارا ماشاءاللہ, میں جنرل صاحب کو, مسلم بھائی کے ساروں کو بہت ان کی ریسپیکٹ کرتا ہوں, پر ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ جس حالات میں ہمیں اکانومی ملی تھی, جب انشاءاللہ تعالی 5 سال بعد جس وقت ہمارا ٹینیور ختم ہو رہا ہوگا, تو زمین اور آسمان کا فرق ہوگا, رب میرے نے چاہا انشاءاللہ. اور یہ آخری میں بات کروں گی, اپوزیشن پارٹی کا بھی راجہ ظفر الحق صاحب جنرل صاحب کے سینئر بھی ہیں, میرے بہت محترم ہیں, ہمارے بہت پرانے تعلقات ہیں, وہ بھی جا کے ان کی ملاقات ہوئی پرنس سلمان صاحب سے, مشاہد الحق صاحب, ان کی باقاعدہ ان کی ملاقات, ان کی باقاعدہ وہاں پہ ملاقات ہوئی تھی پارلیمنٹ کے حوالے سے. اور جو چیز یہاں پہ میں سٹریس کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارا پورے پاکستان کا مشن کیا ہے, یہ ہمارے پاس ایک رب العزت نے تاریخ میں ہمیں ایک موقع دیا ہوا ہے اور اس موقع کا ہم نے پورا فائدہ اٹھانا ہے. یہ ونڈو جو آئی ہے جہاں پہ انویسٹمنٹ آ رہی ہے, اور جس طرح ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب نے بھی بات کی ہے کہ ایک جیو پولیٹیکل سچویشن جو بن رہی ہے, اس پہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان کی مدد مانگ رہے ہیں, مختلف ممالک ہیں, وہ ہے, ہم لوگ ایک چیز یاد رکھنی چاہیے انوار صاحب, ہم لوگ الحمدللہ ایک نیوکلیئر سٹیٹ ہیں, جس کے پاس ایک بہت سٹرانگ ڈیفنس سروسز ہیں,
ہمارے ہم لوگ کوئی چھوٹی موٹی چھوٹا موٹا ملک نہیں, ہم لوگ 20 کروڑ عوام کا ملک ہے جس کے پاس ہائیلی ٹرینڈ مین پاور ہے, ہمارے پاس پروسیسز ہیں, اور ہم لوگ ایک ایسے خطے میں ہیں جہاں پہ ہمارا بہت بڑا رول ہے, اور وہ ہم نے انشاءاللہ تعالی صحیح طریقے سے استعمال کرنا ہے. بہت شکریہ عمر ایوب خان صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. جنید صاحب آپ کا بہت شکریہ, محسن خالد صاحب اور ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب نے ہمیں ٹیلیفون لائن پہ جوائن کیا تھا, اپنا نقطہ نظر انہوں نے پیش کیا. آج کے ویورز یہی کچھ انشاءاللہ ہم امید کریں گے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو پاک سعودی دوستی کی نئی جائز ہے اس پر ہم اس کے نتائج بھی دیکھیں گے, اور اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے. انشاءاللہ کل 8:05 میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی, تب تک سید انور الحسن اور سچ ٹیک کی پوری پریشنٹی کو اجازت دیجیے, اللہ کے بعد.